السلام علیکم ٹیچ انفو میں خوش آمدید۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آج بڑی آپ کو میں بہت بڑی خوشخبری سنانے والا ہوں، کیونکہ عمران خان نے بہت بڑا اعلان کر دیا ہے، جن بندوں نے ٹائیگر فورس میں اپلائی کیا ہوا تھا اور جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا، جو اس سے محروم ہو گئے، لیکن ان کے لیے بہت بڑی یہ خوشخبری ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان نے ٹائم بڑھا دیا ہے، یعنی 5 دن مزید اور بڑھائے ہیں۔ جن بندوں نے اپلائی نہیں کیا وہ فوراً جا کے اپلائی کریں، جو ڈے کے 10 اپریل سے لے کر 15 اپریل تک شفٹ ہو چکی ہے، تو آج ہی سے اس ٹائیگر فورس میں اپلائی کریں۔ اور عمران خان کا یہ بھی ساتھ میں کہنا تھا کہ تقریباً 8.5 لاکھ نوجوان ٹائیگرز تیار ہو چکے ہیں اور مزید ہمیں اور بھی بڑھانے ہیں، یعنی 10 لاکھ سے تعداد آگے بڑھانی ہے، تو آپ ابھی فوراً سے اپلائی کریں۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن ہوگا اس پہ ضرور کلک کریں، کیونکہ ہمارا آپ کا ساتھ جڑا رہے گا۔ تھینکس فار واچنگ، خدا حافظ۔